ذکر اللہ کی کثرت تعلقہ دنیا کے معاملات میں صوفیہ کے کرام سلفن سب سے الگ آگے رہے. انہوں نے فرمایا کہ ہم نے جس مسافت کو طے کرنے اور راستہ طے کرنے میں دن رات لگے ہوئے ہیں صرف دو قدم ہیں, کیا ہے مطلب ہے؟ بعض مسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کا راستہ کیا کیسے طے کریں گے, اللہ کا راستہ کیسے طے کریں گے؟ دے نفسک بتال, بس اپنے رب کو چھوڑ دو آ جاؤ, ایک ہی راستہ, ایک ہی قدم ہے. دے نفسک, اپنے نفس کو چھوڑ دو, نفس کو پال رہے میاں تم, نفس کو موٹا کر کے تم پال رہے نا, اسی لیے تم اللہ سے نہیں جڑ سکتے. دے نفسک تال, نفس کو چھوڑ دے, چلا آ جا ہمارے پاس. یہاں تو دوسری صورت کے اندر یہ سب باتیں کہاں, پورے قرآن کا لے بیٹھے دوسری صورت کے اندر ہی. معروف کر کے رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا شروع صورت سے اس میں تصوف کے جو مقامات ہیں اس کی تشریح کی گئی ہے. پہلا, رات میں اللہ کی عبادت کے لیے خلوت کرنا, قرآن کریم سے تعلق ہونا. تمہارا تعلق قرآن کریم سے ہے کیا؟ نہیں ہے. علماء سے پوچھتا ہوں, کبھی قرآن کھل کے پڑھا تم نے؟ سمجھا مطلب اس کا؟ دس دس سال کیا کرتے ہو تم؟ سیدھا قرآن کا ترجمہ نہیں کر سکتے, افسوس. چندے اٹھ کے چندوں کے لیے اٹھتے ہیں, چندے کیا چندے کرتے ہو تم لوگ, شرم آنا چاہیے تم لوگ, چندے کرتے ہو, قوم کا پیسہ حرام کا کھاتے ہو. کتنے لوگ ہیں بھائی, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, تھانی اس زمانے میں لکھے ہیں, مدرسے عبدالرب دہلی کا مدرسہ ہے, تو 100 میں 10 آدمی 10 طلبہ قرآن کا ترجمہ کر سکتے ہیں. وہ لکھا اس زمانے میں, وہ زمانے کی بات بول رہا ہوں, اب کے زمانے کے لیے بول رہا ہوں. کیا آتا ہوں کیا ہے, اسے معلوم نہیں کہ 5 وقت نمازوں کا دعا مانگنا کیا نہیں ہے, جہری مانگنا ہے سری مانگنا معلوم نہیں ہے, انفرادی مانگنا اسے معلوم نہیں, کیا پڑھتا ہے جا کے 10-10 سال بعد بتائیے.